अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान और नवाज़ और आप देख रहे हैं प्रोग्राम आखिर क्यों। नाज़रीन, रात के वक्त अगर आप घर से बाहर निकले तो एक डर खौफ आपके जहन में होता है कि कोई आवारा कुत्ता आपको ना काट ले। और मुल्तान शहर में अगर हम केसेस के हवाले से बात करें तो एक माह में 22 से ज़्यादा केसेस इस हवाले से रिपोर्ट हुए हैं और एक साल में 250 से ज़ायद केसेस रिपोर्ट होते हैं। तो इस हवाले से हमारी इंतज़ामिया क्या काम कर रही है, आखिर क्यों इन आवारा कुत्तों को लगाम नहीं डाला जा रहा, जानते हैं आज के इस प्रोग्राम में। तो नाज़रीन, जिस तरह प्रोग्राम में बात कर रहे हैं आवारा कुत्तों के हवाले से, और आवारा कुत्ते इस वक्त इतना जो है लोगों को परेशान करके रखा हुआ उनने कि आप रात के वक्त घर से बाहर नहीं निकल सकते। पूरे इलाके में आवारा कुत्ते गश्त कर रहे होते हैं और इस तमाम तर हालात में लोग जो हैं वो घर से बाहर निकलने से पहले कई बार सोचते हैं कि हम बाहर निकलें या ना निकलें। निकलेंगे तो कोई ना कोई कुत्ता जो है रास्ते में हमें पड़ जाएगा, काट लेगा, और कितनी परेशानी है। और जलालाबाद के इलाके में जो ये वाक़या पेश आया है, तो अभी इस वक्त हमारे साथ एक मासूम बच्चा जो कि इस तमाम तर हालात में आवारा कुत्तों के काटने के बाद मौत के घाट सो गया। उनके जो हमसाए हैं, नेबर हैं, मौजूद हैं हमारे साथ, बात करते हैं, वाक़या जानते हैं कि इस पूरे वाक़े में क्या किरदार रहा इंतज़ामिया का, क्या इंतज़ामिया जो है यहाँ पर आवारा कुत्तों को लगाम डालने में नाकाम है, और इस हवाले से कितनी परेशानी होती है इलाके में आवारा कुत्तों की वजह से इन लोगों को। इन्हीं से जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है, आप अल्लाह का शुक्र है। बात कर रहे हैं आवारा कुत्तों के हवाले से, तो अभी हालात क्या हैं? आप घर से बाहर जब निकलते हैं शाम को, रात को, तो क्या सिचुएशन होती है? सर, सिचुएशन ये है कि जैसे ही शाम होती है तो हमारा निकलना मुहाल होता है। मगरिब की नमाज के लिए भी हम जाना छोड़ दिया अब, जब से ये हादसा पेश आया। उससे पहले खौफ हिरास तो इलाके में ज़रूर था, लेकिन अब वो इंतहा को पहुँच चुका है इस वक्त, और आवाम बिल्कुल निकलने से डर रही है बाहर, क्योंकि जो मसाइल हैं, जितने कुत्ते यहाँ आवारा कुत्ते घूम रहे होते हैं, तो पहले भी हादसा छोटे मोटे तो होते रहे, लेकिन इंतज़ामिया के कान पे जूँ तक नहीं रेंगी। हमने उनको बहुत शिकायत की, लेकिन जब ये हादसा हुआ तो तब उन्हें शायद वो इंतज़ार में थी कि कोई हादसा पेश है तो उसके बाद हम वर्किंग करें, तो अब जाके वो एक्शन ले रहे हैं। सुना है कोई ना कोई, जब तक हादसा नहीं होता तब तक इन लोगों को कोई होश नहीं आता कि कोई ना कोई अब इंसान इससे मुतासिर ना हो जाए, किसी को कोई नुकसान ना पहुँचे। और ये वाक़या पेश आया कैसे? सही है, वाकई ऐसे ही छोटा सा बच्चा था, वो मासूम सा, उसके ऊपर 3-4 कुत्तों ने हमला किया, उसको चीर फाड़ के उसका जिस्म आखिरकार वो जाँ बहक हो गया, उसे हॉस्पिटल लेके गए। तो अब इसमें यही है कि इंतज़ामिया को हम कहते रहे हैं पहले, लेकिन उनके कान पे जूं नहीं देंगी। लेकिन जब ये हादसा पेश आया तो उसके बाद जाके अब उन्होंने कोई एक्शन लिया है। बाकी सूरत हाल है अभी, क्या कुत्ते जो हैं इस इलाके में ख़त्म हो चुके हैं? अभी भी उनका गश्त जो है शाम इन्होंने स्टार्ट किया है ना वर्किंग, तो पता नहीं वो ख़त्म होते हैं कि नहीं। 2 दिन काम करेंगे, तीसरे दिन ये फिर खुद भी गायब हो जाएंगे, जैसे हमेशा की तरह ये इलाके में रहते हैं। तो ज़िले कौंसिल को हमने पहले बहुत दरख्वास्तें दी थी, लेकिन उन्होंने किसी ने नहीं सुनी। जब ये वक्त आया, जब हादसा हुआ, तो अब उनको देखा है हमने कि हाँ चले, हमारे इलाके में भी कोई आया है उनकी तरफ से। तो अभी जिस तरह बात कर रहे हैं आवारा कुत्तों के हवाले से, तो अभी क्योंकि आप बता रहे हैं रात को निकलना मुश्किल हो जाता है, कोई ना कोई काट ना ले। अब बच्चा जो है एक छोटा सा जाम्बाक हुआ, तो अभी क्या समझते हैं कि ये जो कुत्ते हैं इनकी नस्ल कुशी के लिए कई इकदाम गवर्नमेंट ने उठाने थे कि इनकी जो ब्रीडिंग है ये ना हो, आगे इनकी नस्ल ना चल पाए, तो उस हवाले से क्या समझते हैं? ये इनकी नस्ल बढ़ती चली जा रही है, ये कंट्रोल करने में कुछ हद तक गवर्नमेंट कामयाब हुई है? सिर्फ मैं तो समझता हूँ कि इंतज़ामिया का इस तरफ ध्यान भी नहीं है। बाकी मुल्कों में अगर देखा जाए, हम देखते हैं, अब अल्लाह ने इंटरनेट दिया है हमें, हम देखते हैं वहाँ पे तो बाकायदा कुत्तों की वैक्सीनेशन भी होती है इस तरह से, जो आवारा गली में घूमने वाले कुत्ते भी हैं। लेकिन यहाँ ये सिस्टम नहीं है, तो कम से कम उन्हें जहर दे के मार ही दिया जाए, ताकि कम से कम आवाम को तो नुकसान ना हो, इंसानी जान को तो खतरा ना हो ना बाहर निकलने का। लेकिन अभी तक कुछ भी नहीं है, ऐसा कोई उनकी नस्ल कुशी के लिए कुछ नहीं किया गया, और ना ही आगे नज़र आता है कि ये कंट्रोल कर पाएंगे, क्योंकि इनके पास कोई पॉलिसी इस तरह की है भी नहीं। बस वो हादसा आता है, 2 दिन एक्शन में आते हैं, उसके बाद फिर गायब हो जाते हैं। फिर ये कुत्ते जो हैं अपनी नस्ल बढ़ा के इलाके में इनका राज जो है बिल्कुल वैसे रहते हैं। अभी आपके इलाके में तकरीबन कितने आप समझते हैं कि आवारा कुत्ते, एक छोटे से मतलब हदूद में जहाँ 8-10 घर होंगे, क्योंकि गांव का इलाका ही, तो कितने कुत्ते तकरीबन रात के टाइम निकल आते हैं? हर इलाके में 10-12 कुत्तों का झुंड ऐसे बैठा होता है जहाँ से गुजरे हम। तो अब घर से निकल के अगर मस्जिद तक भी हमने जाना है, तो उसके दरमियान भी हमें यही डर होता है कि अभी ये 3-4 कुत्ते कोई रास्ते में बैठे होंगे और वो हमें काट लेंगे। मगरिब और फजर की नमाज, इशा की नमाज, ये 3 नमाज़ें हमारी घर में होती हैं। तो जो अपना लोगों ने कुत्ते पाल रखे हैं, तो उनका क्या सूरत हाल है? वो भी बाहर छोड़ देते हैं या उन्हें अंदर बांध के रखा जाता है? तो कुत्ते पालना यही है कि वो बस उन्हें खाना डालते हैं और वो उनके साथ हो जाते हैं, उनके इलाके में रहते हैं, बस उनके खेतों के अंदर घूमे वो। उसके बाद जैसे कोई बंदा निकला तो उस पर भी हमलावर हो गया। कोई तरतीब नहीं है ऐसी ना कभी हुकूमत ने इस तरफ ध्यान दिया है कि हाँ भाई अगर आप कोई कुत्ता पाल रहे हैं
تو اسے کس طرح رکھنا چاہیے, ویکسینیشن کروانی چاہیے, اس کی کیا کیا آپ کو احتیاطی تدابیر لینی چاہیے. کچھ بھی ایسی اویئرنیس ہے ہی نہیں, تو عوام کا تو کوئی قصور نہیں, انہیں اپنے فصلوں کی حفاظت کے لیے رکھنے ہیں. تو ابھی یہ جو یہ بچے کا ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ پیش آیا, اس کے علاوہ بھی ایسے واقعات اس گاؤں میں پیش آئے؟ جی, حادثات چھوٹے موٹے ہوتے رہتے ہیں کہ ایک کتے نے کاٹ لیا, یہ کر لیا, وہ کر لیا. یہ تو اب اللہ معاف کرے کہ ایک چھوٹا معصوم بچہ تھا جس کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا, وہ جاں بحق ہو گیا. تو اب یہ اس چیز کو ذرا اٹھایا جا رہا ہے, انتظامیہ بھی دیکھ رہی ہے اس چیز کو, ورنہ اگر یہ نہ ہوتا تو وہ عام چھوٹے موٹے جو کٹواتے ہیں, کتے کاٹ لیتے ہیں کسی کو, تو وہ ہسپتالوں کی لائنوں میں لگ کے آخرکار اپنی ویکسینیشن پوری کرواتے ہیں, کچھ کرواتے ہیں. تو اس میں بھی عوام کو ہی نقصان ہے, عوام نے ہی ذلیل ہونا ہے, اس کے لیے بھی حکومت کا کچھ نہیں جاتا, انتظامیہ کا کچھ نہیں جاتا. مطالبہ یہی ہے کہ ہمارے علاقے کو کتوں سے صاف کیا جائے, یہاں پہ جو کتے ہیں ان کو آ کے کچھ نہ کچھ ان کے لیے انتظام کیا جائے. ضروری نہیں کہ آپ یہ ایکشن لیں, آپ اس طرح کی پالیسی بنائیں کہ جس سے نسل کشی ضروری نہیں ہے, لیکن کم از کم آپ ان کی پالیسی تو ہو آپ کے پاس کوئی, کہ آپ نے کس چیز کو ٹیکل کس طرح کرنا ہے. ابھی تک کچھ نظر نہیں آ رہا کہ ٹیکل کرنے کا کیا انتظام. ٹیکل کرنے کے لیے اقدامات نہیں اٹھائے جا رہے, اور تمام تو صورتحال میں ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں تو ہمیں 100 دفعہ سوچنا پڑتا ہے کہ راستوں میں جو ایک جٹ بنا کر یہ آوارہ کتے بیٹھے ہوتے ہیں, ہمیں اٹیک نہ کر دیں, ہم پہ ہمیں نقصان نہ پہنچائے. انتظامیہ اس حوالے سے جو ہے مزید اسے متحرک ہونے کی ضرورت ہے, تاکہ یہ لوگ سکون سے گھر سے باہر نکلیں, انہیں کوئی ٹینشن نہ ہو, کوئی دباؤ نہ ہو کہ یار ہم گھر سے باہر نکلتے ہیں سامنے کوئی کتا ہمیں نہ کاٹ لے. معصوم بچہ جس کی اس واقعے میں قیمتی جان چلی گئی, سوچے ان کے ماں باپ پہ کیا گزر رہی ہوگی. مزید بھی سوال سے بات کرتے ہیں, وقت ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ناظرین, جس طرح بات کر رہے ہیں اسٹریٹ ڈاگس کے حوالے سے, تو جتنے بھی آوارہ کتے ہوتے ہیں اس کی وجہ سے عوام بہت زیادہ پریشان دکھائی دیتی ہے. لوگ رات کے وقت گھروں سے باہر نہیں نکل سکتے کہ کہیں کوئی پاگل کتا جو ہے کاٹ نہ لے, اور کاٹنے کی وجہ سے موت بھی واقع ہو سکتی ہے, اور لوگ بہت زیادہ اس حوالے سے زخمی بھی ہو جاتے ہیں. تو اس حوالے سے ملتان شہر کی حدود میں کارپوریشن عملے کو یہ ٹاسک سونپا گیا ہے کہ جتنے بھی اسٹریٹ ڈاگس ہیں انہیں جو ہے ان کا خاتمہ کیا جائے اور لوگوں کو ان سے محفوظ رکھا جائے. تمام تر صورتحال پہ ہمارے ساتھ جو اس انفورسمنٹ ٹیم کے انسپیکٹر ہیں عبدالحمید صاحب موجود ہیں, بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سب کیا حال؟ جی شکر ہے. طبیعت سے ٹھیک ہے؟ جی جی ٹھیک ہے. یہ بتائیے گا سب سے پہلے جو اب انفورسمنٹ ٹیم ہماری کارپوریشن کاروائیاں کر رہی ہے, گزشتہ 3 ماہ میں کیا کاروائیاں رہیں اور درخواست جو ہے کس طرح موصول ہوتی ہے؟ گزشتہ 3 ماہ میں تقریباً ہم نے 850 تقریباً 900 ہم نے کتے تلف کیے ہیں, اور جناب کمشنر صاحب اور ڈی سی صاحب اور ہمارے چیف آفیسر صاحب مثلا کہ ان کو لوگ محلے والے روڈز والے جن کو تکلیفیں ہوتی ہیں وہ درخواستیں دیتے ہیں, اور ہم نے جب بھی کتوں کی تلفی کی کارروائی کی ہے اپنی ٹیم کے ساتھ, وہ ان کی زیر نگرانی کی ہے, اور وہ تصویریں بھی موقع پہ لیتے ہیں, اور مثلا ان سے تحریر بھی لے لیتے ہیں. اور مثلا کہ ڈیلی کی بنیاد کے اوپر جو ہمارے مظہر خان صاحب ہیں, سپرڈینٹ صاحب, جنہوں نے انکروچمنٹ میں بہت اچھا کردار ادا کیا ہوا ہے, اور اس کو بھی وہ ڈیلی کی بنیاد پہ واچ کرتے ہیں. ہر اپلیکیشن کو وہ ٹچ کرتے ہیں, چیک کرتے ہیں کہ فوری اس کے اوپر عمل درآمد کیا جائے, اور ان کو بر وقت افسران بالا کو رپورٹ دیا جائے. جس طرح بات کر رہے ہیں گزشتہ 3 ماہ میں 850-900 جو ہیں یہ اسٹریٹ ڈاگس انہیں ٹھکانے لگایا گیا. ابھی کس طرح سے جو ہے کارروائی جا کے کی جاتی ہے موقع پر, کیونکہ اکثر ہم دیکھتے ہیں لوگ رکاوٹ بھی اس میں بڑی بن رہے ہوتے ہیں. جب بھی آپ جائیں کسی علاقے میں تو کئی لوگ کہتے ہیں کہ مطلب مقامی لوگ کہ ہمارے اپنے پالتو ہیں, تو کس طرح نشاندہی کرتے ہیں اور کس طرح سے کارروائی کرتے ہیں, اور انہیں اپنا جو ہے کیپسول کھلانے کے بعد میں انہیں ٹھکانے کس طرح؟ وہ سارے جو لوگ کہتے ہیں نا پالتو ہیں, وہ پٹے والے جنہوں نے گھر میں پال رکھے ہوتے ہیں, وہ تو ہم ان کی مثلا کہ کبھی بھی ہم نے ان کی تلفی نہیں کی. اور جو کمپلینر ہے, جس کو تکلیف ہوتی ہے, جو درخواست دیتا ہے, وہ اپنی نگرانی میں جا کر سٹیپ بائی سٹیپ گلیوں میں, محلے میں, روڈ میں جا کے وہ کتے تلف کرواتا ہے. اور اس کی تصویریں بھی, اور اپنا کارروائی سے پہلے اور کارروائی کے بعد, عمران صاحب ہیں ہمارے سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے انچارج, ہم ان کو فوری بر وقت اطلاع کرتے ہیں, اور وہ تعفن پھیلنے سے پہلے وہ کتوں کو وہاں سے کلیکٹ کر لیتے ہیں. وہ دوائی وغیرہ ہم دے دیتے ہیں پنجوں میں, اور وہ کتے فوری تلفی کے بعد وہ کلیکٹ کرتے ہیں, اور کبھی تعفن بیماریاں پھیلنے کا اندیشہ بھی نہیں ہوتا, اور نہ بھی ہم پھیلنے دیتے ہیں. ٹھیک ہے, مطلب بر وقت جو ہے اسے ٹھکانے لگا دیا جائے. بر وقت ٹھکانے لگانے کے بعد ہم اس کو فوری اس کو کلیکٹ کرواتے ہیں کہ ہاں بھی ٹرالی بھیجیں, سویپر بھیجیں, اور ان کو اٹھا لیں فوراً. اگر آدھا گھنٹہ اگر لیٹ ہو جائے, تعفن پھیل جائے گا, بیماریاں پھیل جائیں گی, پھر لوگوں کا اعتراض شروع ہو جائے گا. لیکن اعتراض ختم کر دیتے ہیں, اور آج تک ہماری کارپوریشن کی شہری حدود میں کبھی ہمیں شکایت کا سامنا نہیں ہوا.
اور بامطابق ریکارڈ ہمارے پاس موجود ہے اور بر وقت ہم تحریر لے لیتے ہیں اور کسی قسم کا اعتراض اور کسی قسم کی شکایت ہماری نہیں ہے۔ تو ابھی تمام تر صورتحال میں جس طرح آپ بات کر رہے ہیں ان کو جو ہے ٹھکانے لگانے کے حوالے سے، تو ابھی کیا سمجھتے ہیں ابھی جو معاملات ہیں اس میں بہت زیادہ جو ہیں یہ اسٹریٹ ڈاگز بڑھتے چلے جا رہے ہیں، تو محکمہ ہیلتھ کی سب سے پہلے یہ ذمہ داری ہوتی تھی، اس کے بعد جب ہے دیگر انفورسمنٹ ٹیم اور دیگر کارپوریشن، ضلع کونسل، ان سب کو جب یہ ٹاسک سونپا گیا، تو ابھی جو ہے ہمارا جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے وہ کس طرح سے تعاون کر رہے ہیں تمام تر صورتحال میں کارپوریشن سے، ضلع کونسل سے؟ اچھا، ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہمیں کیپسول پرووائڈ کرتا ہے، اس کے بعد ہم کارروائی کرنے جاتے ہیں۔ حالانکہ ریزن یہ ہے کہ یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا کام ہے اور ہمیں یہ ٹاسک دیا گیا ہے جس کے اوپر ہم فوری کارروائی کرتے ہیں، اور یہ شہری حدود یونین کونسل 1 تا 68 ہماری ذمہ داری ہے شہری حدود، اور ہم اپنی ہی حدود میں محکمہ ایم سے ایم کی حدود میں ہم کارروائی کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو اپنا حدود 69 سے لے کے ابو ہے وہ ضلع کونسل اور ایم ڈی اے کو ٹچ کرتی ہے، ہم اس ایریا میں ہم نہیں جا سکتے، اور مثلا ہے کہ ہم شہری حدود کو ہم نے صاف رکھا ہوا ہے۔ دودھ پہ ہی جو ہے کارپوریشن انتظامیہ کارروائیاں کر رہی ہے۔ جو بھی خوراک دی جاتی ہے تو کس طرح سے کیا پروسیس ہوتا ہے، انہیں کس طرح سے جا کے اسٹریٹ ڈاگ جتنے بھی پالتو کتے، جتنے بھی جو آوارہ کتے ہیں، ان کو کس طرح سے وہ خوراک کھلا؟ وہ خوراک یہ ہے کہ ہمیں وہ کیپسول پرووائڈ کرتے ہیں اور ہم لیتے ہیں مرغی کے پنجے ہو گئے، اس کے بعد ہم اس میں کیپسول ڈال دیتے ہیں، یا برفی لے لیتے ہیں یا کچھ گوشت وغیرہ لے لیتے ہیں، اور جیسے یہ کھا لیتے ہیں اس کے آدھے پونے گھنٹے بعد وہ تلف ہو جاتے ہیں، اور دوائی ان کو ہمیشہ برفی میں اور گوشت میں اور مرغی کے پنجوں میں دی جاتی ہے۔ اب روزانہ کی بنیاد پر کارروائی؟ یہ روزانہ کی بنیاد پر کارروائی ہو رہی ہے، اور روزانہ کی بنیاد پر بر وقت افسران بالا کو رپورٹ بھی دی جاتی ہے، اور دوبارہ مثلا ہے کہ کسی قسم کی شکایت کا ہمیں تک آج تک کوئی شکایت موصول نہیں ہوئی۔ تو ابھی تمام تر حالات میں جو انفورسمنٹ ٹیم ہے یہ ایک ہی جگہ جا کے ساری ٹیم کارروائی کر رہی ہے پورے، کیونکہ کافی یونین کونسل بن جاتے ہیں ملتان شہر کی، یا ایک ہی وقت میں دو ٹیمیں بھیج کر ہی؟ نہیں، یہ 4 ٹیمیں بامطابق آرڈر 3 مہینے سے یہ 4 ٹیمیں کام کر رہی ہیں، اور اس کی نگرانی میں کر رہا ہوں، اور ہمارے اوپر جو ہمارے مظہر خان صاحب ہیں، ہمارے سپرڈینٹ صاحب، اور اس کو بر وقت واچ وہ کرتے ہیں، اور فوری مثلا کہ ٹیموں کے اوپر اور میرے اوپر وہ انہوں نے نظر رکھی ہوئی ہے، اور جیسے ہم اس کو ریموو کرتے ہیں بر وقت ہم ان کو اطلاع دے دیتے ہیں۔ ابھی ملتان شہر میں، کیونکہ اگر ملتان کے حدود سے باہر کی بات کریں تو ابھی ایک بہت ہی افسوسناک واقعہ جلال آباد میں پیش آیا۔ ایک چھوٹا کم سن بچہ جو ہے وہ جو آوارہ کتے اس پر جب اٹیک کیا تو وہ زخموں کی تاب نہ لا کے جاں بحق ہو گیا۔ تو ابھی ملتان شہر میں بھی جو ہم دیکھتے ہیں کہ آئے دن کوئی نہ کوئی ایسا کوئی واقعہ پیش آ جاتا ہے، تو ابھی کیا ٹارگیٹ ہے کارپوریشن کا ملتان شہر کو ان سب سے پاک کروانا؟ نہیں، ٹارگیٹ انشاءاللہ نہیں آئے گا ملتان شہر میں، یہ تو حدود سے باہر تھا، ضلع کونسل کی حدود تھی مظفر آباد کی یہ جو واقعہ ہے، لیکن ان کو بھی چاہیے تھا کہ آپ اپنی ایک ٹیم بناتے، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ہاں شہری حدود میں ہے، نوٹیفیکیشن شہری حدود سے باہر نہیں ہے، یہ تو ان کا معاملہ ہے، اور باقی کوئی ضروری نہیں کہ اپلیکیشن کے اوپر سی ایم پورٹل آ جاتی ہے، اسپیشل برانچ کی رپورٹیں آ جاتی ہیں، ایپ بنے ہوئے ہمارے پاس، اور ہم مثلا کہ فوری کارروائی کرتے ہیں ان کے اوپر، اور فوری ہم اس کو ریزالو بھی کروا دیتے ہیں۔ ادروائز اس کے علاوہ بھی آوارہ کتے اگر ہم دیکھتے ہیں روڈوں کے اوپر، جو میری ٹیم جا رہی ہوتی ہے وہ ان کو بھی وہ تلف کر دیتے ہیں۔ مثلا ہے کہ ضروری نہیں کہ اپلیکیشن ہم ٹچ کریں، ہم اپلیکیشن کے علاوہ بھی ہم کام کر رہے ہیں۔ آپ اپلیکیشن کے علاوہ آپ کل کا ڈیٹ آپ دیکھ لیں، کل آپ قلعہ کونا قاسم باغ دیکھ لیں، کل میری ٹیم نے قلعے کو دربار دائیں بائیں جو بھی کتے تھے وہاں تلف کیے ہیں، اور مثلا کہ خوبصورت ایریا ہے ہمارا دربار، شارکن عالم حضرت بہاؤالدین ذکریہ، بہت ہمارے وہاں لوگ زائرین آتے ہیں، حضرات لیڈیز بچے، اور درباروں پہ آتے ہیں۔ میں نے تو درباروں کے اوپر فوکس ڈیلی کی بنیاد پہ کیا ہوا ہے، اور وہاں بچے بھی زیادہ ہوتے ہیں اور خواتین بھی ہوتی ہیں، اور یہ ایریا وہاں بیٹھنے کا بھی ہے، لیکن وہاں کوشش ہوتی ہے کہ یار وہاں کوئی تکلیف کا سامنا نہ۔ زیادہ شکایتیں کس یونین کونسل کی طرف سے، مطلب زیادہ کس ایریا میں ملتان کی آپ کو؟ یہ زیادہ شکایتیں تو مثلا ہے کہ اتنی نہیں ہوتی، یہ باہر کی ہوتی ہیں زیادہ تر، اور شہری حدود میں نہیں ہے اتنی۔ باہر جتنے بھی یونین کونسلز ہیں ادھر ہی آتی ہے، وہاں بچے بھی ہوتے ہیں، زرعی زمین ہوتی ہیں، وہاں دیہات ہوتا ہے، وہ پھر بچے کھیل رہے ہوتے ہیں، پھر آوارہ کتے ہوتے ہیں ادھر، پھر وہاں فوکس کرنے والا کوئی نہیں ہے۔ لیکن شہری حدود میں مثلا ہے کہ پڑھے لکھے لوگ ہیں، فیملی ہے، اور ان کو چلنے آنے جانے میں لوگ تھوڑا سا احتیاط کرتے ہیں۔ جو بھی اب اپنا پالتو کتا پالے گا تو اسے پٹا ڈالنا ضروری ہے، اس کا پٹا ڈالنا اس کا ضروری ہے، اس کے پاس لائسنس ہونا بھی ضروری ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ پٹے والا کتا بھی کاٹے نہ، یہ تو زیادہ کاٹتا ہے،
اور جو رشتہ دار ہوتے ہیں اس کو بھی زیادہ کاٹتا ہے، گیٹ کے اوپر بیٹھا ہوتا ہے وہ رشتہ داروں کو بھی پڑ جاتا ہے، باہر کے لوگوں کو بھی پڑ جاتا ہے. لیکن یہ اس کے اوپر فوکس محکمہ ہیلتھ کو اطلاع دی جائے کہ بغیر لائسنس کے یہ پٹے والے کتے گھر میں نہ پالیں. بغیر لائسنس کے بھی جو ہے کوئی بھی اپنا نہیں رکھ سکتا، کوئی بھی اگر اینیمل ہے اس کے لیے بھی آپ کو لائسنس لینے کی بہت زیادہ ضرورت ہے، ملتان شہر کے حدود سے باہر بھی. آخر میں یہ بتائیں، ابھی تمام تر صورتحال میں جس طرح اب انفورسمنٹ ٹیم ہماری بڑی اچھا کام کر رہی ہے، مطلب اگر 3 ماہ میں 850 سے 900 جو ہے جو جتنے بھی کتے انہیں ٹھکانے لگائے گئے، تو ابھی آخر میں یہ بتائیں کہ ابھی جو معاملات ہیں پورے ملتان شہر کے، کیونکہ پہلے جس طرح یہ بڑھتے چلے جا رہے تھے، تو اب یہ کرنے کے بعد کچھ امپیکٹ پڑا ہے یہاں پر ہمارے شہر میں؟ مطلب اب ہمارے شہر میں بہت اچھا مسئلہ ہے کہ وہ صورتحال بہت اچھی ہو گئی ہے. اور یہ دیکھیں کہ گزشتہ 3 ماہ میں یہ جو کارروائیاں ہو رہی ہیں ہر گھنٹے کی یا ہر اگلے دن کی، تو ابھی تک کوئی واقعہ نہیں ہوا اور کسی قسم کی آپ کو بھی شکایت نہیں ملی ہوگی، ہمارے افسران والوں کو بھی شکایت موصول نہیں ہوگی. اور ہمارے کمشنر صاحب ہیں، ہمارے چیف آفیسر صاحب ہیں اور ہمارے سپرڈینٹ صاحب ہیں مظہر خان صاحب، جنہوں نے بہت اچھا ہمارے اوپر نگرانی رکھی ہوئی ہے. اور ہمارے بہت اچھا مسئلہ ہے کہ ہمارے آفیسر ہیں اور ہر ٹیم کو، ہر اہلکار کو اپنے ساتھ لے کر چلتے ہیں اور واچ کرتے ہیں. اس معاملے میں تو وہ خصوصی وہ مسئلہ ہے کہ واچ کر رہے ہیں اپنے آپ کو کہ یار کوئی کسی بچے کو، کسی خواتین کو، کسی بزرگ کو کوئی تکلیف کا سامنا نہ ہو، کسی شہری کو تکلیف کا سامنا نہ ہو. اس تمام طرح صورتحال میں ہماری جو یونین کونسلز میں کارپوریشن ٹیم ہے کارروائیاں کر رہی ہے، اور تقریباً 3 ماہ میں، گزشتہ 3 ماہ میں تقریباً 850 سے 900 جو ہے یہ اسٹریٹ ڈاگز انہیں جو ہے ٹھکانے لگایا گیا. اور تمام تر حالات جو ہیں ابھی جو حالات ہیں اس میں مزید جس طرح کارروائیاں جاری ہیں، تو لوگ جو تھے جتنا ایک خوف و ہراس پھیلا ہوا ہے، اگر یہ کارروائیاں اسی طرح سے جاری رہتی ہیں تو بہت ہی زیادہ لوگوں کو سکون اس حوالے سے مل سکتا ہے، کیونکہ ابھی لوگ گھر سے باہر رات کے وقت نہیں نکل سکتے. آپ رات کے وقت گھر سے باہر نکلیں، کوئی نہ کوئی آوارہ کتا جو ہے آپ کے پیچھے لگ جاتا ہے. تو اس طرح سے جو کارروائیاں ہیں ملتان شہر کے حدود میں جاری ہیں، اور ملتان شہر سے باہر جو ضلع کونسل ہے وہ کیا کارروائیاں کر رہی ہے وہ بھی آپ کو سنواتے ہیں. وقت تو ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. جس طرح ابھی بات کر رہے ہیں ہم اسٹریٹ ڈاگس کے مسائل کے حوالے سے، تو اب اس تمام تر صورتحال میں اگر کسی انسان کو جو ہے ہمارا کوئی بھی جو کتا کاٹ لیتا ہے، آوارہ کتا، تو اس تمام تر صورتحال میں ہم آگے ہیلتھ فیسلٹیز کیا پرووائڈ کر رہی ہے ہماری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ، اس حوالے سے بات کرنے کے لیے سی او ہیلتھ ہمارے ساتھ موجود ہیں. فیصل رضا کسرانی صاحب جو ہیں اس حوالے سے بات کریں گے ہمارے ساتھ. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. کیا حال ہے آپ؟ اللہ کا شکر. اچھا ٹھیک. جی بہت شکریہ. آپ سنائیں. سر سب سے پہلے تو یہ بتائیے گا کہ اب ملتان شہر میں اگر ہم 1 ماہ میں بات کریں تو تقریباً 22 کیسز رپورٹ میں سالانہ تقریباً 250 سے 300 جو ہے کتے کاٹنے کے جو کیسز ہیں رپورٹ ہوتے ہیں. تو اس تمام تر صورتحال میں اگر ہم بات کریں کسی انسان کو اگر ایک پاگل کتا، آوارہ کتا کاٹ لیتا ہے، تو اگر جو ہے اس کی موت واقع نہیں بھی ہوتی تو اس کی باڈی پر اس کے کیا اثرات رہتے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اس کا پہلے میں آپ کو بیک گراؤنڈ بتاتا چلوں کہ یہ ایک پروونشل کیبنٹ کی میٹنگ ہوئی تھی 28 فروری 2022 میں. انہوں نے یہ پالیسی اڈائی کی تھی اینیمل برتھ کنٹرول پرٹیکولر ڈاگس کے بارے میں، کیونکہ جس طرح آپ کو پتہ آوارہ کتے ہر محلے گلی شہروں میں پھر رہے ہوتے ہیں اور بچوں کو کاٹتے ہیں، بڑوں کو بھی کاٹتے ہیں. تو اس کی وجہ سے انہوں نے مین پرپز اس کا یہ تھا کہ جو اینٹی ریبیز، جو زونیٹک ڈیزیز کو ہم کہتے ہیں، اس کو پریونٹ کیا جائے. اس میں انہوں نے سب سے اس کی مختلف کمیٹیاں بنی، پروونشل اسٹیئرنگ کمیٹی بنی، ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ کمیٹی ہے، تحصیل مانیٹرنگ کمیٹی، ہر ایک اپنا اپنا رول ہے. اس کے بعد یہ ہیلتھ ڈپارٹمنٹ سے انہوں نے، اس میں ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا بھی رول تھا. اس کے بعد انہوں نے لوکل گورنمنٹ اور یہ کارپوریشن ہو گئے، اور مین اس کا رول ہو گیا لائف اسٹاک کی طرف چلا گیا. اس میں انہوں نے یہ پھر ہر ایک کی اپنی ان کی رسپانسبلٹی کا دی. مین پلاننگ اس کا یہ تھا کہ اس کی پلاننگ اسٹریٹجی بنائی جائے کہ کس طرح اس کو ڈاگ کو کنٹرول کیا جائے، تاکہ مین تھا کہ اس کے انسیڈنٹس کو کس طرح برتھ کی کنٹرول کس طرح کیا جائے تاکہ یہ لوگوں کے لیے وبال جان نہ بن سکے. تو مین تو اس کا رول تھا کہ لائف اسٹاک کے بعد اس میں انہوں نے مختلف پالیسی بنائی، جس میں انہوں نے کہا کہ ڈاگ کو اب آپ نے مارنا نہیں، اس کو اپنے پہلے پکڑنا ہے، پھر اس کے بعد ٹرانسپورٹیشن کرنی ہے، پھر اس کو ایسی جگہ شیلٹر پرووائڈ کریں، ایسی جگہ رکھیں، اور اس کے بعد اس کی اسٹیرلائزیشن کریں، ویکسینیشن کریں. تو ہمارا مین رول انہوں نے یہ بتایا تھا کہ تاکہ آپ ان کی ویکسینیشن پرووائڈ کریں، جتنے بھی ہو سکے آپ جو لائف اسٹاک والے جو اس میں انوالو ان کی پہلے پری ویکسینیشن کریں. اس کے بعد خدا نہ خاصا کسی بچے کو یہ کتا یا کسی بڑے کو کتا کہا جاتا ہے، اس کی اینٹی ریبیز ویکسین ہوتی ہے وہ پرووائڈ کریں.
اور یہ ہمارے تمام BHU RSC TH میں وافر مقدار میں اینٹی ریبیز ویکسین میں ہے پرووائڈ کرتے ہیں، وہ فری آف کاسٹ مل جاتی ہے. اس کے انجیکشن لگانے پڑتے ہیں، اس کا ایک شیڈول بنا ہوتا ہے، وہ تمام ہمارے ہاسپٹل میں اور تمام فیسلٹی میں اویلیبل ہے اور 24/7 اویلیبل ہے. تو اس کے سر جس طرح بات کر رہے ہیں میڈیکل حوالے سے، تو ہماری جتنی بھی اینٹی بایوٹکس وغیرہ ہیں ہسپتالوں میں اویلیبل ہیں. اگر بات کریں کسی انسان کو اگر کاٹ لیتے ہیں تو اس کے اگر اثرات کی اگر بات کریں تو باڈی پر کیا اثرات جو ہیں مرتب؟ اس میں دیکھیں اس میں سب سے تو بہت کم ہوتا ہے کہ جو باولا کتا ہوتا ہے نا وہ کسی کو کاٹے. اگر خدا نہ کسی کو ہو جائے تو اس کی فیٹیلٹی 100% ہے. پھر اس کے بعد ہمارے SOPs ہوتے ہیں، خدا نہ خاصا کسی کو کاٹ گیا ہے اس میں انہوں نے اگر خدا کرنا خاصا آپ کو ہیڈ پہ کاٹتا ہے یا نیک پہ کاٹتا ہے تو اس کے لیے پھر ہمیں نا ان کے بعد ایمونوگلوبن ہوتے ہیں وہ لگانا پڑتے ہیں. ایمونوگلوبن کے بعد انجیکشن لگانا پڑتا ہے، اس کی مقدر ڈوز شیڈول ہوتا ہے تو اس سے پریونٹ کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد اگر خدا نہ خاصا اس میں دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ واقعی آوارہ کتا ہے کہ نہیں. اس کی یہ ہوتا ہے کہ آوارہ کتا ہوگا نا وہ جو آگے گائے آ گئی، بھینس آ گئی، بچے آگے جو سب کو کاٹے گا. پھر اس کو بھی ان کو مانیٹر کرنا پڑتا ہے. پھر کوشش یہ کی کہ تو اس کو پکڑے اس کو، پھر اس کے بعد اس کے ساتھ یعنی کہ اس کو پھر یہ لائف سٹاک والے انجیکشن کے ضرورت یا جس طرح بھی اس کو پھر اس کو مار دیتے ہیں اور اس کی یعنی کہ ڈیتھ جو ہوتی ہے نا باڈی اس کو پھر بریل کرنا پڑتا ہے. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ 99% جو ہوتے ہیں وہ آوارہ کتے جو ہوتے ہیں نا وہ یعنی کہ آپ یوں سمجھیں کہ وہ اتنے باولا پن نہیں ہوتے. اس میں دوسری سب سے اہم پالیسی کہ لوگوں کو چاہیے کہ جو اپنے پیٹ ڈاگز ہیں جتنے بھی انہوں رکھتے ہیں ان کی ویکسینیشن کریں تاکہ خدا نہ خاصا ویکسینیشن کریں اور اس کے بعد لائف سٹاک والوں کو یا اینیمل کیئر والوں کو دکھائیں ان کی پراپر ویکسینیشن کریں اور خود بھی اپنی ویکسینیٹ کریں تاکہ یہ دوسروں کو نہ کاٹ سکے اور اس کو پریونٹ کیا جا سکے. جو ویکسینیشن ہے کتوں کی تو یہ بھی جو ہمارا ہیلتھ ڈپارٹمنٹ ہے فری آف کاسٹ دے رہا ہے یا کسی نے اگر کروانی؟ ویکسینیشن یہ دوسرے وہ کرتے ہیں، ہم فری آف کاسٹ. ہم تو صرف جو جس کو خدا نہ خاصا کو کتا کاٹے اینٹی ریبیز ویکسین وہ ہم فری آف کاسٹ پڑھتے ہیں. باقی یہ ویکسینیشن جو ہوتی ہے نا پری ویکسینیشن جس کو کہتے ہیں نا یہ مختلف ادارے بنے وہاں سے ویکسینیشن جو پیٹ اینیمل وغیرہ جو رکھتے ہیں یا ان کی اپنی ویکسینیشن وہ دوسرے لائف سٹاک والے ہو گئے یا دوسرے جو ادارے وہ کرتے ہیں. تو اس میں تقریباً سر کتنے % یہ چانسز ہوتے ہیں کہ اگر کسی کو آوارہ کتا کاٹ لے اس کی موت واقع ہو؟ اس میں نا بہت کم یعنی اب یوں سمجھے 1 لاکھ میں سے 0.1% رپورٹ کیا گیا کہ خدا نہ خاصا کسی کو کتے کاٹے تو یعنی کہ 1% سے بھی چانسز بنتے ہیں کہ وہ اس کو آوارہ یعنی اینٹی ریبیز ویکسین کے ہونے کے وہ ریبیز کے ہونے کے چانسز ہوتے ہیں. سر ملتان ڈسٹرکٹ کے جو ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے جتنے بھی چھوٹے چھوٹے DHQ وغیرہ موجود ہیں تو وہاں پر بھی جو اینٹی جو یہ ویکسینز وغیرہ جی بالکل موجود ہے 24/7 تمام DHQ THQ BHU RSS تمام میں اویلیبل ہے. سن سکتے ہیں ناظرین جس طرح بات کر رہے ہیں جو آوارہ کتے اگر کسی کو کاٹ لیتے ہیں تو انہیں ویکسینیشن کے حوالے سے ہمارے جتنے بھی ملتان ڈسٹرکٹ کے ہسپتال میں اس حوالے سے جو ویکسینیشنز کا پروسیس ہے وہ کیا جاتا ہے اور موجود بھی ہیں وافر مقدار میں. جس طرح بھی بات کر رہے ہیں جو جتنے بھی آوارہ کتے ہیں کاٹنے کی وجہ سے بہت سارے واقعات اسپیشلی اگر ہم دیکھیں تو ہمارے جو ٹاؤن ہیں اس میں بہت زیادہ پیش آ رہے ہیں. تو اس حوالے سے جو ہماری لوکل گورنمنٹ ہے ضلع انتظامیہ کیا اقدامات اٹھا رہی ہے؟ کیونکہ ابھی ریسنٹلی ہم نے دیکھا کہ ایک جو بچہ ہے جلال آباد میں ایک واقعہ پیش آیا جس میں ایک آوارہ پاگل کتے نے جو کاٹا اسے تو اس کی موت واقع ہو گئی. تو تمام صورتحال میں ہماری جو لوکل گورنمنٹ ہے ضلع کونسل ہے کیا اقدامات اٹھا رہی ہے؟ اس حوالے سے انفورسمنٹ ٹیم کے جو انسپیکٹر ہیں مراد بزدار صاحب موجود ہیں ہمارے ساتھ. ڈیٹیل میں بات کرتے ہیں، جانتے ہیں کہ اس وقت جو ہے ہماری ضلع انتظامیہ جو ہے ان آوارہ کتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے اسپیشلی جو ہماری ٹاؤن کمیٹیز ہیں اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ ملتان شہر سے ہٹ کے جتنے بھی ہماری تحصیلیں ہوتی ہیں اس میں کیا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں. بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب کیا حال ہیں آپ؟ الحمدللہ ٹھیک ہے. آپ ٹھیک ہے جی؟ الحمدللہ اللہ کا شکر. سب سے پہلے تو یہ بتائیں ابھی جو ریسنٹ واقعہ پیش آیا ہے یہ جلال آباد میں بڑا ایک افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں ایک بچے کو جو آوارہ پاگل کتے نے جو کاٹا موت واقع ہو گئی. تو اس طرح کے واقعات ہم دیکھتے ہیں کہ جو شہر سے ہٹ کے جو ہمارے کئی جو تحصیلیں ہوتی ہیں کئی معاملات پیش آ رہے ہوتے ہیں. تو اس تمام تر صورتحال میں اب ضلعی انتظامیہ جو ہماری لوکل گورنمنٹ کیا اقدامات اٹھا رہے ہیں؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی بے شک یہ کچھ مس ہیپس ہو رہے ہیں ڈاگس کے حوالے سے، جس طرح ریسنٹ ایک پرسوں ہوا ہے اور 9 سال کا بچہ تھا اس کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا، حادثہ پیش آیا. تو ہم لوگ آلریڈی فیلڈ میں ہی تھے، جیسے ہمیں پتہ چلا ہم اس موقع پہ پہنچ گئے ہیں اپنی ٹیم کے ساتھ. ڈائریکشنز تھی ہماری کمشنر صاحبہ کی طرف سے، DC صاحب کی طرف سے، ہمارے CO صاحب ہے، DOR صاحب ہے، ہمارے باقی جتنے بھی دوست صاحباب یہاں پہ ہمارے سینئرز اور ہمارے ساتھی. تو سپرنٹینڈنٹ صاحب بھی ساتھ ہی تھے اور پھر ہم مقام بالا سے بھی رابطہ میں تھے. موقع پہ پہنچے، ہم نے اپنی ایکٹیویٹی شروع کی تھی وہاں پہ
क्योंकि जहाँ पे भी कोई मिसहैप होता है ऑलरेडी बंदे को पता तो नहीं होता, ये खुदा की तरफ से होता है, लेकिन हम अपनी पहुँच वहीं पे ज़रूरी यकीनी बनाते हैं। वहाँ पे भी हमने कोई एक्टिविटीज़ की डॉग के हवाले से, चूँकि वो शाम का टाइम था, कि 10:30-11 बजे तक हम वहीं रहे फील्ड में, और सुबह फिर हमने दोबारा अपनी टीम को रिफ़्रेश करके कुछ 6 बजे हम निकल गए थे सुबह, वहीं पे मौका पे पहुँच गए। वहाँ पे जितने भी अहले इलाका थे जलालपुर के, उनका गम व गुस्सा बजा था। फिर हमने उनके साथ उनकी ही मुआवनत से कोई 3 से 4 डॉग्स वहीं पे उनके इलाका में उनकी जो तलफ़ी की थी, अपना हवाले से कोई डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के कैप्सूल थे हमारे डॉग के, वो दिए। कोई 3 से 4 हमने डॉग मारे हैं वहाँ पे। वहाँ पर जिस तरह से किए, तो अब आगे क्योंकि गवर्नमेंट ने ये टास्क हमारी जितने भी जो ज़िला कौंसल्स हैं शहर की और कॉरपोरेशन है, इन्हें टास्क दिया है जो जितने भी आवारा कुत्ते जो लोगों को नुकसान पहुँचा सकते हैं या उन्हें काटते हैं, तो जब ऑपरेशन किया जाता है उनके ख़िलाफ़, तो उसके बाद मारने के बाद क्या आगे लाएअमल होता है, उनका जो है क्या आगे प्रोसेस किया? जी बिल्कुल, डॉग्स देखा जाए तो बहुत ज़्यादा तादाद में हो गए, गली महलियों में, महलों में हम गए बगैर इनकी एक्टिविटीज़ करते रहते हैं। अब जो आप कह रहे हैं कि हम कहाँ, ये होता है कि कहीं एक वीरान एरिया में जाके किसी ज़मीन में उनको वो दफना दिया जाता है, ताकि उसके कोई ताफुन भी ना फैले, क्योंकि आजकल हालात कुछ इस तरह के हैं। तो रिसेंट ये हुआ है, फिर कोई एक लास्ट मंथ हमने किया था बस्ती लाड़ के करीब, बस्ती मलूक और सुलाड़ के करीब। वहाँ पे भी कोई चरवाहा था, उस बेचारे की भेड़ बकरियों को कोई नुकसान हुआ था। तो जैसे उसकी दरख्वास्त आई, हमारी पूरी टीम वहाँ पहुँची है मौका पे, और अफिसरान भी हमारे साथ थे। वहाँ पे हमने एक्टिविटीज़ की, और डॉग्स जहाँ भी हमें मिले हमने उनको कैप्सूल खिला के उनका ख़ात्मा किया है। और इस हवाले से ये है कि जहाँ भी हमें कोई एप्लीकेशन मौसूल होती है, क्योंकि हमारा एरिया बहुत बड़ा है, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का मुल्तान सिटी है नहीं जहाँ पे कोई पता हो, फिर जिस ऐसे एरिया से भी हमें कोई एप्लीकेशन या इस तरह की खबर आती है कि वहाँ पे कोई माहौल ख़राब है डॉग्स के हवाले से, तो हम बर वक्त इंशाल्लाह पहुँच भी जाते हैं, पहुँचेंगे भी सही, और अपने अफिसरान की रहनुमाई के तहत जिस तरह भी उनके आर्डर्स आते हैं हमें, तो हम कोई कोताही नहीं करते इसमें। तो इस हवाले से जिस तरह भी हमारी जो लोकल गवर्नमेंट है वो काफ़ी मुतहरिक दिखाई दे रही है। कमिश्नर साहब, डिप्टी कमिश्नर साहब भी बड़ा इस मामले को आजकल देख रहे हैं। तो अब जो हमारी ज़िला कौंसिल है, तो इस तमाम सूरत हाल में इनका खात्मा करने के लिए, क्योंकि शहर से हट के जितने भी आबादी होती है वहाँ पर लोगों ने वैसे भी जो है कुत्ते पाले हुए होते हैं, उन्हें भी छोड़ दिया जाता है बाहर, वो भी लोगों को नुकसान पहुंचा देते हैं। तो तमाम सूरत हाल में क्या अब जो ऑपरेशंस हैं इन्हें डेली बेसिस पे किया जा रहा है, या अपना जब एप्लीकेशंस वगैरह हमारे पास मौसूल होती हैं तब जाके एप्लीकेशन? जी, अक्सर औक़ात तो एप्लीकेशन थी, लेकिन अब जिस तरह आपने फरमाया कि डीसी साहब हो गए, उनकी उसमें टीम एक मुतहरिक है हमारी, डेली बेसिस पे हो रहे हैं। अच्छा, जो पालतू जितने भी ये हैं कुत्ते, उनको हमने पाबंद किया है कि भाई जो भी पालतू जानवर होगा उसके गले में पट्टा होना चाहिए, अदरवाइज़ कोई भी इस तरह का वो नहीं होगा कि हमने देखना है जहाँ पे हमने उसका खात्मा करना है। हाँ, हमें पता चलेगा कि ये पालतू है, फिर उसके गले में पट्टा हो ज़रूरी है। तो वो भी हम लोगों को समझा रहे हैं, क्योंकि बाज़ औक़ात इश्यूज़ आ जाते हैं कि जी कोई कह देता है जी ये हमारा पालतू जानवर था। तो ये हम आगाही, ये भी मुहिम आपकी चलाई हुई है कि भाई कम से कम लोगों को पता होना चाहिए कि, और फिर हमने कहीं पे अगर कोई रुकावट है तो उनको ही ज़िम्मेदार ठहराते हैं कि भाई आप लोग ही रुकावट बने तो आप ही ज़िम्मेदार होंगे हमारी किसी भी नुकसान का। सुन सकते हैं नाज़रीन, जितने भी पालतू कुत्ते हैं अगर उनके गले में पट्टा नहीं होगा तो जो हमारी इन्फोर्समेंट टीम्स जाती हैं एक्शंस करने, या फिर जो कुत्ते जो इंसानों को नुकसान पहुंचा सकते हैं उनके ख़िलाफ़ ऑपरेशन करने जाती हैं, तो इस हवाले से बहुत ज़्यादा जो है मुश्किलात पेश आती हैं, क्योंकि जो लोग हैं अगर वो अपने कुत्तों के गले में पट्टा नहीं डालते तो उस तमाम सूरत हाल में हमारी टीम्स को नहीं पता कि किसका पालतू है किसका पालतू नहीं है, तो उस वक्त फिर काफ़ी लोग रुकावट डालते हैं बीच में। आखिर में मुज़्ज़र साहब ये बताइएगा कि जिस तरह से तमाम सूरत हाल में हम बात कर रहे हैं, तो अब हमारी जो ज़िला कौंसिल है ये खात्मे के लिए काफ़ी मुतहरिक है, तो अब प्रोसेस क्या आता है जो हमारी, क्योंकि हेल्थ डिपार्टमेंट जो है इस वाले से खुराक जो है दवाइयाँ वगैरह आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, तो उस तमाम सूरत हाल में आप किस तरह से पूरे प्रोसेस को आप लेके चलते हैं आखिर तक? जी बिल्कुल, जहाँ पे हमें कोई इनके कैप्सूल की ज़रूरत ज़्यादा होती है, हम हेल्थ डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट करके उसी क्वांटिटी में मंगवा लेते हैं। बाकी गोश्त और मिठाई में बाज़ औक़ात दी जाती है, वो हम खुद मैनेज करते हैं, डिस्ट्रिक्ट काउंसिल की टीम और डिस्ट्रिक्ट काउंसिल का जो है अपना सीनियर हज़रात के उससे, तो वो हम चला रहे हैं इंशाल्लाह। अब ये है कि
अब टीम हमारी मुख्तलिफ़ हिस्सों में डिवाइड हो रही है कि भाई 4 बंदे जहाँ जाएंगे 4 उस इलाके में जाएंगे, तो वो ताकि उस पर अमल भी किया जा सके और तेज़ी से इस पर कोई हाँ जी काम भी किया जा सके। मुल्तान के हम देखें काफ़ी तहसीलें हैं, तो उस तहसीलों को सारा कवर करने के लिए मुख्तलिफ आप अपने इसमें जो है इंस्पेक्शन आप कर रहे हैं, तो मुख्तलिफ टीमों के थ्रू ही जाके अब इसका खात्मा। जी बिल्कुल, क्योंकि एरिया हमारा काफ़ी वाइड है, तो उस हवाले से एक टीम हर जगह नहीं पहुंच सकती। तो उसमें ये हुआ है कि टीम्स को डिवाइड करके डीसी साहब की रहनुमाई में, सीओ साहब की और हमारे डीओ साहब की रहनुमाई में तो वो टीमें भेजी जाएंगी। जहाँ पे हमें शिकायत होती है कि यहाँ पे ज़्यादा आवारा कुत्ते फिर रहे हैं, तो वहाँ पे कोई बंदे ज़्यादा भेज देते हैं। और फिर बाज़ औक़ात ये भी होता है कि हमारी टीम रात गए तक वहाँ ठहरती है। बाज़ औक़ात वो निकल जाते हैं, इधर उधर छुप जाते हैं, रात को फिर जैसे ही किसी पॉइंट पे आते हैं तो वो फिर टारगेट किए जा सकते हैं। रात के टाइम में बेसिकली काफ़ी हम देखते हैं कि उसी टाइम ही अपने स्पॉट पर ही वापस आ बिल्कुल, एक तो अर्ली मॉर्निंग और फिर लेट नाइट में ये फिर इकट्ठे होते हैं वहाँ पे, फिर इनका ठिकाना सारे डॉग्स इकट्ठे होके वहाँ पे फिर एक्टिविटी हमारी ज़्यादा मौसर होती है। रात के टाइम भी जो है ऑपरेशन इस हवाले से किया जाता है और तमाम तर सूरत हाल में जो लोग हैं उन्हें भी ये चाहिए कि जहाँ पर उन्हें महसूस हो कि ख़तरा है, आवारा कुत्ते इस एरिया में बढ़ते चले जा रहे हैं, मुल्तान शहर सेट के जितने भी हमारी तहसीलें हैं, तो वो लाजमी तौर पर जो है दरख्वास्त दें ज़िला कौंसल में, ताकि इस तरह के वाक़यात ना आए। क्योंकि हमने देखा एक जो जलालाबाद में वाक़या पेश आया, बस्ती मलूक का अभी भी वाक़या जिस तरह से यहाँ पर कोर्ट हुआ, तो इस तरह से लोगों की जो दीगर चीज़ें हैं, मवेशी वगैरह हैं, उन्हें भी नुकसान पहुंचाने के लिए जो आवारा कुत्ते हैं बहुत ज़्यादा इस हवाले से नुकसान पहुंचाते हैं। तो तमाम तर सूरत हाल में हमारी अब जो टीम्स हैं, इन्फोर्समेंट टीम एक्शन ले रही हैं इस हवाले से। मज़ीद भी बात करेंगे, वक्त एक शॉर्ट ब्रेक हमारे साथ। वेलकम बैक नाज़रीन, जिस तरह अभी बात कर रहे हैं हम कि तकरीबन मुल्तान शहर की सिर्फ अगर बात करें 22 केसेस एक माह में रिपोर्ट हुए हैं आवारा कुत्तों ने जो इंसानों को काटा। तो उसके हवाले से जब भी किसी इंसान को अगर आवारा कुत्ता काट ले, चाहे मरने के चांसेस कम हैं, मगर फिर भी उसके जो असरात हैं बॉडी पर बहुत ज़्यादा मुरतब हो जाते हैं। तमाम तर सूरत हाल में हमारी जो इंतज़ामिया है, रेगुलेशन बॉडीज़ तो बना रही है कुत्तों को पकड़ कर मार देने के लिए, मगर कोई ऐसा सेंटर नहीं है मुल्तान शहर में जो इन कुत्तों को पनाह दे, या जहाँ पर ये जितने भी कुत्ते पकड़ कर रिहेबिलिटेट हों। और तमाम तर सूरत हाल पे मुल्तान शहर में इस सवाल से कितना काम करने की ज़रूरत है हमारे NGOs के इदारे को, हमारे सोशल वेलफेयर को, और तमाम तर सूरत हाल में क्या मामलात चल रहे हैं इस हवाले से बात करने के लिए मौजूद है हमारी बीट रिपोर्टर हैं मैडम सुहीरा तारिक। बात करते हैं इनसे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। सबसे पहले मैडम ये बताएं कि कितना खौफ रास होता है अगर रात के टाइम मतलब आप घर से बाहर निकलें वॉक करने के लिए और कोई आवारा कुत्ता अगर सामने आ जाए, कितना एक खौफ रास इस टाइम शहर में फैला? यार उस टाइम यही खौफ होता है कि अगला स्टेप क्या करना है। अगर आपके पीछे आवारा कुत्ता लग गया है तो हम इंसान है ना, तो उसकी स्पीड का एक तो हम मुकाबला नहीं कर सकते, उससे किस हद तक बच सकते हैं। अभी जैसे आप बता रहे हो कि कितने सारे केसेस रिपोर्ट हुए हैं। अक्सर बच्चे जो स्कूल जा रहे होते हैं, रास्ते में उन पर आवारा कुत्ते हमला कर देते हैं और वो बच्चे, कई बच्चे जाँ बहक भी हो चुके हैं। और ख़वातीन, वो भी आपको पता है कि उस तरह से अपना मुकाबला, अपना दिफा नहीं कर सकती हैं। तो हुकूमत ने इस हवाले से या ज़िला इंतज़ामिया ने मुल्तान में इस हवाले से जो स्टेप लिया है आवारा कुत्तों को मारने का, तो उसमें सबसे बड़ा ड्रॉबैक तो वो ये है कि आवारा कुत्तों को मारकर अक्सर वहीं पर ही फेंक दिया जाता है या छोड़ दिया जाता है, जिसकी वजह से इर्द गिर्द की जो सारी आबादी है वो कितना ज़्यादा सफ़र कर रही होती है और इतनी ज़्यादा उस इलाके में स्मेल भी होती है और हाइजीन भी, हम इन्वायरमेंट के ऊपर देख रहे हैं ना कितना ज़्यादा इस हवाले से। लेकिन ताफून भी बहुत ज़्यादा फैल जाता है, जिस तरह से मार के अगर फेंक दिया जाए, या हम देखते हैं रोड पर भी किसी अगर कुत्ते का एक्सीडेंट हो जाए, मर जाए, तो उस हवाले से भी कोई इक़दाम मेरे ख्याल में हमारी इंतज़ामिया नहीं, बिल्कुल इंतज़ामिया नहीं उठा रही। मैं जैसा कि NGOs की बीट वगैरह कर रही हूँ, तो हमारी जो समाजी तंजीमें हैं उनका भी ये काम बनता है, ये उनका फ़र्ज़ बनता है कि वो इस इशू को देखें। एज़ अ शहरी हमारा अपना भी एक फ़र्ज़ बनता है, इसमें किरदार बनता है, लेकिन हम लोग एक हद तक ही कर सकते हैं। इंतज़ामिया के पास जो वसाइल हैं, जिस तरह से चीज़ें हैं, वो एक आम शहरी के पास या एक NGO वर्कर के पास उस तरह से वसाइल दस्तयाब नहीं होते। तो मैंने अपने अगर मालूमात के मुताबिक मैं बताऊँ तो मैंने मुल्तान में ऐसा कोई इदारा अभी तक जो है वो सर्च नहीं किया है, नहीं देखा है। मेरी नज़र में नहीं है ऐसा कोई इदारा जो मुल्तान शहर में हो जो कि इन आवारा कुत्तों को जहाँ पर रिहेबिलिटेट किया जाता हो या इनसे बचने के हवाले से लोगों को ट्रेनिंग दी जाती हो। तो तमाम सूरत हाल में अगर हम अपर पंजाब की बात करें, वहाँ पर कई इदारे हैं, या फिर हमने एक ये भी इशू देखा जैसे पुलिस के भी जो अपना जो उनके भी जो होते हैं कुत्ते
कुत्ते होते हैं जिनमें वो काफ़ी रिसर्च ऑपरेशन में उनकी मदद करते हैं, उन्हें भी जो है दवाई देकर जो है मौत के घाट सुला दिया जाता है। तमाम तर सूरत में मुल्तान शहर में कोई ऐसा मतलब सोशल वेलफेयर का इदारा या NGO का इदारा नहीं है जो इन्हें पनाह दे दे, या फिर जहाँ पर सारे जो है आवारा कुत्ते इतने शहर में फैल चुके हैं जहाँ मुंतकिल कर दिया जाए? बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं कि मुल्तान में मेरे ख़्याल में उस तरह से अवेयरनेस नहीं है चीज़ों की, लोगों को इस हवाले से पता ही नहीं है कि हमने आवारा कुत्तों को जस्ट मारने के अलावा भी कोई इक़दाम किया जा सकता है या नहीं। अच्छा, शहरियों को भी इस हवाले से कोई अवेयरनेस नहीं दी जा रही। सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट का अगर हम हाल देख लें तो उन्होंने NGOs को इस हवाले से काफ़ी सारे इस साल प्रोजेक्ट्स दिए गए हैं जिसमें मुल्तान की सफाई सुथराई है, शजरकारी है, पीने का साफ़ पानी है, ये बेसिक नीड्स हैं। लेकिन जब कोई शहरी, आम शहरी सड़क पे चल रहा है, कॉलोनी में रह रहा है, घर में रह रहा है, तो उसके इर्द गिर्द अगर आवारा कुत्ते हैं, वो भौंक रहे हैं या फिर वो उनको नुकसान पहुंचा रहे हैं, जैसा कि वाक़यात हम देख रहे हैं, तो उनको कंट्रोल करने के लिए ना तो अवेयरनेस दी जा रही है और ना ही उन आवारा कुत्तों की तरबियत के हवाले से कोई काम किया जा रहा है कि ये जितने भी आवारा कुत्ते हैं इनको अगर हर आवारा कुत्ते को पकड़कर मारना अगर इंतज़ामिया की नज़र में हल नहीं है तो इनके लिए कोई रिहेबिलिटेशन सेंटर, जैसे अपर पंजाब में इस तरह के सेंटर्स हैं, डिफरेंट NGO सेक्टर्स ने इस तरह के बनाए हुए हैं जहाँ पे स्ट्रे डॉग्स को जो है वो रखा जाता है, उनकी तरबियत की जाती है। तो यहाँ हमारे मुल्तान में इस तरह से एज सच अभी कोई भी इदारा नहीं है। आपने ही अपने प्रोग्राम के थ्रू इस पे जो है आवाज़ उठाई है इस चीज़ पे, तो इस हवाले से डिपार्टमेंट्स को देखना चाहिए, अपनी जो कारकर्दगी है वो शो करनी चाहिए, लेकिन वो उस तरह से हो नहीं रही है। आप सुन सकते हैं नाज़रीन, मुल्तान शहर में NGOs के हवाले से जो बात कर रहे हैं और सोशल वेलफेयर के हवाले से बात कर रहे हैं, ये एक बहुत बड़ा मसला है जहाँ पर ना हमारी NGOs इस हवाले से सोचती हैं, ना हमारे जितने भी सोशल वेलफेयर के इदारे हैं वो इस हवाले से सोचते हैं। मैडम, आखिर में ये बता दीजिएगा, जिस तरह से अभी तमाम तर इस सूरत हाल पर हम बात कर रहे हैं, क्या समझती हैं? चले हम देखते हैं कि एक इंसान है, अब इंसान हम कहते हैं हर इंसान का एक हक है जीना, तो उसी हवाले से हम कहते हैं कि हर मतलब अगर इंसान नहीं है, हैवान भी है, तो उसका भी हक है जीना, मगर वो बशर्त माशरे में कोई ख़राबी ना कर रहा हो या किसी को नुकसान ना पहुंचा रहा हो। तो इस हवाले से हमारी जो NGOs हैं इस कॉन्सेप्ट को लेकर कितना आप समझते हैं? चल अच्छा, देखिए इस्लाम में भी है ना कि आप जैसे इंसानों के हकूक़ हैं उसी तरह से जानवरों के भी हकूक़ हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि इनको मार ही दिया जाए। पंजाब गवर्नमेंट ने एक इनिशिएटिव लिया था कि इनकी नस्ल कुशी करने के हवाले से, तो उस चीज़ को भी देखा जा सकता है कि आवारा कुत्तों की अगर जो है वो नस्ल कुशी कर दी जाए और फिर उनको जो है उनकी ज़िंदगी जीने दी जाए जब तक वो है। या इसी तरह से बैनुल-अक़वामी जो तंजीमें हैं उनकी रिपोर्ट जो है 2021 की, उसके मुताबिक उन्होंने महकमा सेहत को इनकी हिफाजत के लिए और इन आवारा कुत्तों को जो है वो ठीक करने के लिए, रिहेबिलिटेट करने के लिए किट्स भी फ्राहम की थी। लेकिन हम लोग इंतज़ामिया या हम अपने सोशल सेक्टर को भी देखें तो वो उस तरह से अपनी ज़िम्मेदारी अदा नहीं। हमारी इंटरनेशनल जितने भी NGOs हैं, अगर ये इकदाम तो उठा रही हैं, किट्स फराहम कर रही हैं, फिर ये इकदाम जाते कहाँ हैं? किट्स वगैरह इतना अगर आ रही हैं, जा कहाँ रही हैं, तो क्या देख रहे हैं इस तमाम? अच्छा, तो वो ही हम देख रहे हैं ना कि किट्स भी आती हैं लेकिन वो कहाँ चली जाती हैं तो ये किसी को पता नहीं है। वो उन आवारा कुत्तों के लिए जो चीज़ें फ्राहम की गई हैं या जो इंटरनेशनल NGOs ने, आपने देखा है कि बाहर के मुल्कों में तो एक कुत्ता भी मर जाए तो वो उसको बहुत बड़ी चीज़ बना लेते हैं, उसको मरने नहीं देते। तो फिर हम यहाँ तो उनको गन पॉइंट पे शूट कर रहे हैं, हमने तो ये रूल बना दिया है। तो इस तरह से नहीं होना चाहिए, क्योंकि आप कितने ही डॉग्स को जो है वो ख़त्म कर सकेंगे, वो तो आपको हर गली हर मोहल्ले में नज़र आएंगे। तो इनके लिए कोई प्रॉपर इकदाम होने चाहिए। और नस्ल कुशी के जो अपना ये एक एक्ट आया था जिसके थ्रू कहा गया था कि तमाम रेगुलेशन बॉडी इनकी नस्ल कुशी करते हैं, मतलब आगे अपनी नस्ल ना बढ़ा पाएँ, इस चीज़ पे कितना इम्प्लीमेंटेशन हो? अच्छा, इस पे भी उस तरह से इम्प्लीमेंटेशन नहीं है, क्योंकि सबसे पहली चीज़ है कि आपने गवर्नमेंट ने या इंतज़ामिया ने इस बात का तयन करना है कि इस शहर के कौन से इलाके हैं जहाँ पर आवारा कुत्तों की भरमार है। एक इलाके में, एक गली में जाकर ऑपरेशन किया है उन्होंने, आवारा कुत्ते वहाँ से जितने उनको नज़र आए ख़त्म कर दिए, लेकिन जो कुत्ते छुपे हुए हैं या डिफरेंट जगहों से इकट्ठे होकर दोबारा आ रहे हैं तो वो उस तरह से प्रॉपर लाया अमल नहीं बनाया हुआ, जिसकी वजह से ये इशू बार बार सामने आ रहा है। बार बार एक ही इलाके में हम देख रहे होते हैं कि वही आवारा कुत्ते हैं वो दोबारा सामने आ रहे होते हैं। तो लोगों के पास मेरा ख्याल है उस तरह से वसाइल नहीं है, उनसे बचने के लिए गवर्नमेट को ही इस पर टेकअप करना चाहिए। गवर्नमेंट को इस पर टेकअप करना चाहिए। और जिस तरह से जब भी हमारी रेगुलेशन बॉडीज़ जितनी भी हैं, जिसमें ज़िला इंतज़ामिया है, कॉर्पोरेशन है, लाइव स्टॉक है, जब भी ऑपरेशन करने जाएँ तो ज़ाहिर सी बात है आप उस एरिया के उतने जो आवारा कुत्ते हैं उन्हें आप टारगेट नहीं कर सकते। तो तमाम तर हालात में दोबारा जमा होकर फिर लोगों को नुकसान पहुँचाते हैं और इनकी हिफाजत जो है लोगों की
وہ بھی انتظامیہ مکمل طور پر فراہم کرنے میں جو ہے ہمیں ناکام دکھائی دیتی ہے، اور جتنے بھی آوارہ کتے ہیں ان کی ریہیبلیٹیشن کے لیے بھی جو اقدامات ہیں کچھ خاص نہیں اٹھائے جا رہے، کیونکہ اگر ہم انٹرنیشنل رپورٹس کے مطابق، انٹرنیشنل NGOs کے مطابق دیکھیں تو وہ جو کٹس پرووائڈ کرتے ہیں ہماری سوشل ویلفیئر کو، وہ کٹس کہاں جاتی ہیں؟ وہ اقدامات جو ہیں اٹھانے کا جو کہا جاتا ہے، وہ اقدامات آخر کیوں ہماری انتظامیہ نہیں اٹھاتی؟ اگر تمام تر ان کتوں کو اگر ان کی نسل کشی کر کے انہیں جو ہے ایک سینٹر میں شفٹ کر دیا جائے، ریہیبلیٹیٹ کر دیا جائے، تو تب ہمارے معاشرے میں کچھ بہتری آ سکتی ہے، ورنہ رات کے ٹائم اتنا خوف و ہراس پھیل چکا ہے کہ آپ گھر سے باہر نکلتے وقت 100 دفعہ سوچتے ہیں یا تو آپ کے ساتھ چوری ڈکیتی نہ ہو یا تو کوئی آوارہ کتا آپ کو نہ پڑ جائے۔ اور اگر رات کے ٹائم جس طرح آوارہ کتے بڑھ چکے ہیں اور لوگوں پر اٹیک کر رہے ہیں، تو اس حالات میں لوگ جو ہیں اب بہت زیادہ غیر محفوظ اپنے آپ کو فیل کرتے ہیں، مگر انتظامیہ اس حوالے سے جو ہے کچھ خاص اقدامات اٹھاتی نظر نہیں آتی۔ مزید بھی عوامی مسائل کے ساتھ ٹیم آخر کیوں آپ کے سامنے حاضر ہوگی۔ فی الحال کے لیے اپنے میزبان اون عباس کو دیجیے اجازت۔ اللہ نگہبان۔